मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन, वीडियो देखने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन दबाकर अपनी मोहब्बतों से नवाजें। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इस वक्त हम मौजूद हैं बसीरपुर शरीफ में और हमारे साथ तशरीफ़ फरमा हैं मुल्क पाकिस्तान के नामवर शख्सियत मुफ्ती पाकिस्तान हज़रत अल्लामा मौलाना मोहम्मद मसूद अहमद फरीदी, जो कि प्रिंसिपल हैं जामिया सदीकिया बसीरपुर शरीफ के और चीफ पैटर्न हैं बज़्म सदीकिया पाकिस्तान के। तो आज हमारे लिए ये फ़ख्र व अम्बसात की बात है कि आपने हमें वक्त दिया और यूट्यूब के नाज़रीन के लिए इन्होंने कुछ वक्त निकाला। तो आज हम इनसे गुफ्तगू करेंगे। हज़रत साहब अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने हमें वक्त दिया, मशकूर हूँ मैं आपका। ये बताइएगा कि इस वक्त हुकूमत पाकिस्तान का मदारस की तमीर व तरक्की और फंड्स के हवाले से, बच्चों के साथ तावन के हवाले से क्या किरदार जो है वो गवर्नमेंट अदा कर रही है, और आप हुफ़ाज़ कराम की एक अच्छी खासी खेप जो है वो निकाल रहे हैं और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन मतीन की खातिर जो है आप कोशिश कर रहे हैं और आप लोगों को फैज़ व बरक़ात जो है वो आप मुंतकिल कर रहे हैं। तो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान, पीटीआई की गवर्नमेंट जो है वो मदारस की किस हद तक सपोर्ट कर रही है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये काम जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिया से उलमा हक़ तक पहुँचा है, उसकी खिदमत के लिए हम सब मामूर हैं और कोशिशें कर रहे हैं, काविशें कर रहे हैं। गवर्नमेंट पाकिस्तान आज तक जितनी भी आई हैं उनमें से कोई ऐसी नहीं जिसने मुकम्मल तौर पर दीनी मदारस की सरपरस्ती की हो। उसूल के एतबार से चाहिए ये था कि ये दीन हमारा चूँकि असल है और बुनियाद है और इसी के साथ ही हम मुसलमान कहलाते हैं, चाहिए ये था कि जो भी हुकूमत आती उसको ये सबसे पहले काम ये करना चाहिए था कि दीन के मामलात के अंदर मदारस की सरपरस्ती करती, ताकि ये दीनी प्रोग्राम ज़्यादा आगे बढ़ता और यहाँ से निकलने वाले जो फारुग तहसील तलबा होते वो मुल्क के कोने कोने में जाकर दीन की तबलीग और दीन की इशाअत के लिए कोशा रहते। मुल्क पाकिस्तान की हुकूमतों में से बाज़ ने ज़कात के सिलसिला के अंदर कुछ वक्त तक मदारस की सरपरस्ती की है, अब कुछ हद तक खामोशी है। जो हम उम्मीद रखते हैं कि इंशाअल्लाह पीटीआई की हुकूमत भी मदारस के साथ अच्छी मुआवनत करेगी। अच्छा हजूर, ये बताइएगा कि इस्लाम जो है वो अमन व आदशी का दीन है। यहाँ हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो इंसानी हकूक़ के अलम बरदार थे, रहनुमा थे। तो हमारे मज़हब में हमारे उलमा जो है कुछ विंग्स ऐसे हैं जिन्होंने दहशत गर्दी के खात्मा में अपना किरदार सही मानों में नहीं दिया, बल्कि उन्होंने उनकी सपोर्ट की दहशत गर्दों की। अब हमारी गवर्नमेंट जो है हमारी पाक फौज के तावन से मुल्क से जो दहशत गर्दी का जो जिन है उसको कंट्रोल कर लिया गया है। इसमें हमारी पाक अफवाज के जवानों की शहादतें हैं, कुर्बानियां हैं, उन्होंने अपने जानों के नजराने देकर वतन की आबरू जो है वो रख ली है। तो आप क्या कहेंगे कि ये जो शरपसंद अनासर है ये बम ब्लास्ट भी करते हैं और जन्नत का टिकट देकर बच्चों को जो है वो इस्तेमाल किया जाता है, तो क्या ये लोग वाकई ही जनती हैं या ये क्या वाकई ही कोई इस्लाम की खिदमत कर रहे हैं, मुल्क पाकिस्तान की खिदमत कर रहे हैं? तो आलम इस्लाम में जो है ऐसे लोगों के बारे में जो है वो अच्छा तस्वर नहीं पाया जाता। क्या कहेंगे आप इस बारे में? इस मामले में बात यह है कि जो ये दहशतगर्दी करने वाले हैं, दहशतगर्द जितने भी हैं, वो हमारे ख्याल के मुताबिक उनका दीन के साथ कोई ताल्लुक नहीं है। न ही मुल्क के वो खैरखा हैं, न ही दीन के वो खैरखा हैं, न ही कौम के वो खैरखा हैं। ये दहशतगर्दी इस्लाम में इसकी इजाज़त नहीं है। और जब दहशतगर्दी करने वाले जितने भी हैं ये सारे के सारे गलत लोग हैं और गैर ममालिक के लोग इनकी सरपरस्ती कर रहे हैं। इनका जो मसाजिद के अंदर, मदरसे के अंदर ये ब्लास्ट कर रहे हैं, ये सारे का सारा जुल्म है, ये सारे का सारा सितम है और ये इंतहाई कभी हरकत है। इसको उलमा अहले सुन्नत व जमात कभी पसंद नहीं करते, न किया है, न करते हैं, न ही हम इनकी सरपरस्ती करते हैं, न ही इनके साथ हमारा अहले सुन्नत व जमात का कोई ताल्लुक है, न ही हम ये चाहते हैं कि ऐसे हो। बल्कि अहले सुन्नत व जमात तो एक ऐसी जमात है जो इंतहाई मोहब्बत, प्यार और आशिकी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से जो रहमत
عطا فرمائی گئی ہے اس کے مطابق یہ انتہائی نرم گوشہ رکھتی ہے اور چاہتی ہے کہ ملک کے اندر ایسا امن قائم کیا جائے کہ جس میں کسی دوسرے کو انگلی اٹھانے کی کوئی قوت نہ رہے۔ ہماری افواج پاکستان الحمدللہ ہمیں اس پر فخر ہے، ہماری افواج پاکستان نے آج تک جو اس معاملے میں کردار ادا کیا ہے، انتہائی زیادہ ہزاروں کی تعداد میں لوگ جو ہیں وہ ہمارے جوان فوجی وہ شہید ہوئے ہیں، مگر انہوں نے ملک کی، قوم کی، مذہب کی خدمت کرتے ہوئے اپنی جان کا نذرانہ پیش کر دیا ہے، مگر مذہب کو اور دین اور ملت کو انہوں نے کسی جگہ پر بھی نیچا نہیں ہونے دیا۔ حضور یہ بتائیے گا کہ کشمیر میں انڈین جو ایٹراسٹیز ہیں وہ تمام حدیں عبور کر چکی ہیں، مودی سرکار جو ہے نہتے کشمیریوں کو انہوں نے ایک جیل کی شکل میں، پوری وادی کو ایک اجتماعی جیل کی شکل میں تبدیل کر رکھا ہے، اور 200 سے زائد دن جو ہے وہ کشمیریوں کو ہو گیا ہے۔ تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کشمیر کی آزادی جو ہے وہ یہ صرف جلسے جلوس کرنے تک، قراردادیں پاس کرنے تک ایسے ہی ہوگی، یا اس کے لیے کوئی عملی اقدامات کرنے پڑیں گے؟ اور آپ حکومت پاکستان کو، وزیر اعظم عمران خان کو آپ کیا مشورہ دیں گے کہ کشمیر جو ہے وہ آزاد ہو سکے؟ ہم تو انہیں یہی مشورہ دیں گے کہ کشمیر ہمارا ایک حصہ ہے، اور آج کا نہیں، یہ تو پہلے کا ہمارا مطالبہ چل رہا ہے۔ کشمیر پاکستان انشاءاللہ بنے گا، اور وہاں جو مودی سرکار کر رہی ہے وہ ظلم ہے اور انتہائی کبھی وہ حرکت ہے جو وہ کر رہے ہیں، اور اتنا عرصہ گزرنے کے باوجود ہم افسوس کے ساتھ یہ کہتے ہیں کہ دنیا اسلام کے اندر ابھی تک اس کے متعلق کوئی خاص کاوش اور محنت نہیں کی گئی۔ ہم اپنے وزیر اعظم جناب عمران خان صاحب سے بھی یہ اپیل کرتے ہیں، ہم افواج پاکستان اور فوج کی جو جرنیل ہیں ان سے بھی یہ کہتے ہیں کہ وہ ہمت کریں اور ان ہمارے کشمیری نہتے بھائیوں کا ساتھ دیں، تاکہ ہمارا وہ ایک خون ہے، ہمارا ایک جگر ہے، ہمارا ایک ٹکڑا ہے، ہمارا ایک ساتھ ہے، یعنی اور ان کو ہم اکیلا چھوڑنے کے لیے کبھی تیار نہیں۔ اچھا یہ بتائیے گا کہ اب وطن عزیز سے ہٹ کر ضلع اوکاڑا کی ہماری شخصیت اور بڑی قادور شخصیت، نیشنل لیول کی شخصیت مفتی پاکستان حضرت علامہ مولانا محمد عبدالعزیز نوری رحمۃ اللہ علیہ کا چوتھا سالانہ عرس مبارک جو ہے وہ حویلی لکھا میں 24 فروری سے انعقاد پذیر ہو رہا ہے، جس میں ملک پاکستان کے نامور علماء کرام، مشائخ اعظام، سجادگان اور مریدین عقیدت مند جو ہیں وہ تشریف لا رہے ہیں، ادھر شمولیت کر رہے ہیں۔ آپ کی شمولیت جو ہے ادھر اس جلسہ میں جو ہے وہ یقینی ہوگی، اور آپ حضرت صاحب کے جو مریدین ہیں اپنے مریدین کو جو ہے وہ کیا پیغام دیں گے؟ اس عرس کے حوالہ سے آپ کا کیا پیغام ہے؟ ہمارا پیغام تو یہی ہے کہ سب کو اس عرس کے ہر نشست کے اندر شامل ہونا چاہیے۔ وہ ہمارے دین کے ایک ایسے زبردست عالم دین تھے کہ جن کا خلا پور کبھی نہیں ہوگا۔ وہ اپنے وقت کے اندر انہوں نے جو دین کی، مذہب کی خدمت کی ہے، اہل سنت و جماعت کی خدمت کی ہے، اس کا نتیجتاً یہ بنتا ہے کہ ہمیں کم از کم کچھ نہ کچھ کرتے ہوئے ان میں حاضری تو دینی چاہیے۔ وہاں جو مریدین ہیں، علماء ہیں، جو مشائخ اعظام ہیں تشریف لا رہے ہیں، ان کی زیارت بھی کریں، اور حضرت کے وہاں جا کر حاضری دے کر اس بات کو ہم ظاہر اور عیاں کریں اور ثبوت پیش کریں کہ ہمارا ان کے ساتھ ایک قلبی ربط اور تعلق تھا، اور وہ ایک ایسے عالم دین تھے کہ جن کے لیے ہم پوری زندگی بھی ان کی تعریف و توصیف کرتے رہیں تو وہ کم ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ ایسے علماء بہت کم پیدا ہوتے ہیں، وہ ہر جگہ پر پیدا نہیں ہوتے، بڑی مشکل سے ایسے پیدا ہوتے ہیں۔ وہ نڈر آدمی تھے اور بے باک آدمی تھے، اور انہوں نے دن رات باطل کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر ملک کی، قوم کی، ملت کی خدمت کی ہے، اور یہ قیامت تک اسی طرح جاری و ساری رہے گا۔ اور ہم اپنے عزیز حضرت مفتی مولانا احمد رضا نوری صاحب زیدہ مددکم ان کو اس پر مبارکباد پیش کرتے ہیں کہ وہ ہر سال ان کا عرس جو ہے بڑی احتشام کے ساتھ، بڑی محبت کے ساتھ اس کا انعقاد کرتے ہیں، اور ہم ان کے انشاءاللہ شانہ بشانہ قدم بقدم ان کے ساتھ ہیں، اور اپنے جتنے بھی تلامذہ ہیں، جتنے بھی متعلقین ہیں، جتنے بھی ہمارے ساتھ ہیں، ان سب کو بھی یہ کہیں گے کہ وہ شامل ہوں، اور حضرت کے مریدین اور باقی بھی جتنے بھی علماء ہیں سب کو یہی کہیں گے کہ سب حاضری دیں اور وہاں اس کی رونق کو دوبارہ کریں۔ جی ناظرین، آپ نے سنا کہ حضرت علامہ مولانا محمد مسعود احمد فریدی صاحب جو کہ پرنسپل ہیں جامعہ صدیقیہ بصیر پور شریف کے اور سرپرست اعلیٰ ہیں مجمع صدیقیہ پاکستان کے، انہوں نے یہ کہا ہے کہ حکومت پاکستان جو ہے وہ ریاست مدینہ پاکستان کو بنانا چاہ رہی ہے، لیکن
یہ اسی صورت ممکن ہوگا جب وہ دین کے فروغ میں کام کرنے والے حفاظ کرام جو ہیں اور جو مدارس ہیں ان کی سرپرستی فرمائیں، ان کی امداد کریں گے، تاکہ ان سے جو بچے جو ہیں وہ جو پڑھ کے نکلیں گے وہ ریاست مدینہ کے ہی سفیر جو ہیں وہ تصور کیے جائیں گے۔ مزید بھی انہوں نے کہا ہے کہ حکومت پاکستان کو چاہیے، پاک فوج کو چاہیے کہ وہ کشمیر کی آزادی جو ہے وہ عملی اقدامات سے ہوگی، نعروں سے اور کانفرنسز سے اور قراردادیں پاس کرنے سے جو ہے وہ آزادی کشمیریوں کو نہیں ملے گی۔ اور کشمیر پر ظلم و ستم کرنے والے مودی سرکار کی بھی انہوں نے مذمت کی ہے، اور حضرت مولانا عبدالعزیز نوری کے عرس مبارک کے حوالہ سے انہوں نے اپنے تلامذہ، اپنے مدرسین کو، اپنے مریدین کو، اپنے عقیدت مندوں کو یہ حکم صادر فرمایا ہے کہ وہ جلسہ میں بھرپور انداز میں شرکت فرمائیں۔ بہت شکریہ حضرت صاحب آپ کا، انشاءاللہ ملاقات ہوگی۔